दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब बखैरियत होंगे और एक अच्छा और भरपूर दिन गुजार रहे होंगे। मैं हूं आतिफ तौकीर साहिबो। कुछ देर पहले हमारे एक बड़े अजीज दोस्त और सहाफी ने कॉल किया और कहा कि आतिफ भाई जरा इमरान खान पर तनकीद के हवाले से हाथ थोड़ा हौला रखें, क्योंकि दूसरी तरफ जो कुव्वतें हैं वो भी कोई जमहूरियत पसंद तो है नहीं और इसमें कोई दूसरी राय भी नहीं है। लेकिन यहां पर मैं आज आपसे अपने एक दुख का इजहार कर रहा हूं, और वो मामला ये है साहिब कि इस वक्त जो लोग पाकिस्तान में जमहूरियत चाहते हैं, जो पाकिस्तान में दस्तूरी बालादस्ती चाहते हैं, उनका एक अलमिया है। उन्हें इस वक्त समझ ये नहीं आ रही, मुझ समेत, कि अब हम जाएं कहां। इस वक्त पाकिस्तान जिस जगह पर है वहां कोई ज्यादा ऑप्शंस पाकिस्तान के पास हैं नहीं। हालिया इंतखाबात में बदतरीन धांधली हुई है, लेकिन ऐसी ही बदतरीन धांधली 2018 के इंतखाबात में भी हुई। ऐसी ही बदतरीन धांधली इससे पहले के इंतखाबात में भी होती रही है। 19-20 के फर्क हो सकते हैं, इससे ज्यादा को कोई नहीं। हमारे यहां हर बार एक सियासी जमात होती है जो इस्टेब्लिशमेंट की, या यूं समझिए फौजी जर्नैलों और जजों की गुस्से और यूं समझिए कि नफरत का शिकार होती है, और उस वक्त दूसरे सियासतदान, दूसरी जमातें तालियां बजाती हैं। पिछले इंतखाबात में यही दोस्त जो आज रो रहे हैं ये तालियां बजा रहे थे, और वही जो उस वक्त रो रहे थे वो आज तालियां बजा रहे हैं। हमने इस बीच में ये भी देखा कि नून लीग के कैंप से वोट को इज्जत दो का नारा लगा। पाकिस्तान में तमाम जमहूरियत पसंदों ने उस नारे पर नून लीग की हिमायत भी की, लेकिन उसके बाद वो नारा और वो पूरा रास्ता वो फिर माजी के अंधेरों में खो गया। जो माजी में होता रहा है वैसा ही हम आज भी देख रहे हैं। पाकिस्तान में जमहूरियत का जो ख्वाब पाकिस्तान में जमहूरियत पसंद देखा करते थे वो आज भी देख रहे हैं, लेकिन वो ख्वाब ही है, उम्मीद और यकीन और ताबीर से बहुत दूर। इस वक्त जो हालात है मैं आपको उन पर थोड़ा सा अपना जाती तबसरा आपकी नजर करना चाहता हूं। एक तरफ आपको एक एक्सट्रीम नैरेटिव नजर आएगा जो इमरान खान का हामी है, दूसरी तरफ आपको एक एक्सट्रीम नैरेटिव नजर आएगा जो इमरान खान का मुखालिफ है। मैं जाती तौर पर आपको इससे पहले भी बता चुका हूं कि किसी सियासी रहनुमा या किसी सियासी जमात की हिमायत या मुखालिफत से मुतालिक मैं ना कोई जाती नोयत की बात करता हूं, ना किरदार पर कोई गुफ्तगू करता हूं। मेरा एक सियासी नजरिया होता है, मैं उस सियासी नजरिए पर अपनी राय बांधता हूं। आप एक लम्हे के लिए फर्ज कीजिए आप 1930 में हैं और 1930 में जर्मनी में है। यहां जर्मनी में दीगर सियासी जमातों, खुसूसन दो बड़ी सियासी जमातों, सेंटर राइट और सेंटर लेफ्ट, उनकी उनकी नाकामियों या उनके फेलियर्स, या यूं समझिए कि अवाम में अवामी हुकूक की हिफाजत ना करने की वजह से एक खला पैदा हो चुका है, और ऐसे में एक ब्रूटल नात्सी फोर्स पैदा हो गई है। अवाम उसकी हिमायत कर रहे हैं। ऐसा नहीं है कि अवामी हिमायत उसे हासिल नहीं है, अवामी हिमायत हासिल है उसे। आप बताइए ऐसे मौके पर आप क्या करेंगे? एक तरफ वो सियासी जमातें हैं जो नाकाम रही हैं अवामी हुकूक की पासदारी में, और दूसरी तरफ एक ऐसी फोर्स है जो सरासर आमरियत और अवामियत पसंदी का शाखसाना है। क्या किया जाए? उस दौर में मार्टिन हाइडेगर जैसे लोग और गुंटर ग्रास जैसे शायर वो नात्सियों की हिमायत का जुर्म कर बैठे, और पूरी जिंदगी उन्हें इस जुर्म की तलाफी में गुजारना पड़े। इस शर्मिंदगी के साथ उनकी जिंदगी गुजरी कि उनको उस वक्त उस आमरियत का साथ नहीं देना चाहिए था। हालांकि दो बड़ी सियासी जमातें बुरी तरह नाकाम हो चुकी थी। बात यह है कि अवामियत पसंदी क्या है। बहुत सारे दुनिया में ऐसे रहनुमा हैं जिनको अवामी हिमायत हासिल है, इसमें कोई शक नहीं है कि इस वक्त इमरान खान को भी अवामी हिमायत हासिल है। लेकिन देखना ये होगा कि हम जैसे लिखने पढ़ने वाले लोग वो इस वक्त कैसे और किस बुनियाद पर किसी भी सियासी जमात की हिमायत या मुखालिफत करें। इस वक्त आप अगर भारत में हो और आपको अपने सियासी नजरिए का इजहार करना हो तो बीजेपी और नरेंद्र मोदी की हिमायत, अवामी हिमायत तो बहुत ज्यादा है। क्या आप नरेंद्र मोदी की ही हिमायत करेंगे? आप इस वक्त अगर अमेरिका में हो और आपको अपनी सियासी राय का इजहार करना पड़े तो अमेरिका में डोनाल्ड ट्रंप की हिमायत भी बहुत ज्यादा है।
تو کیا آپ ڈونلڈ ٹرمپ کی حمایت کریں گے اس لیے کہ عوامی مقبولیت حاصل ہے اسے؟ دنیا میں بے شمار ایسے ممالک ہیں، ابھی حال ہی میں ہالینڈ میں وہ جو پیغمبر کے خاکے بنانے والے اور اسلام مخالف رہنما ہیں گیرٹ ولڈرز، انہوں نے کامیابی حاصل کر لی ہے زیادہ عوامی مقبولیت کے اعتبار سے. تو کیا کریں، آپ ان کا بھی ساتھ دیں گے؟ یہ ایک تو یہ معاملہ، یعنی عمران خان سے اختلاف کی ایک وجہ یہ ہے، میں ذاتی طور پر سمجھتا ہوں کہ عمران خان جمہوریت کا استعارہ نہیں ہے. اور اب آپ پوچھیں گے کہ جمہوریت کا استعارہ کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ وہ تو جمہوری نہیں. جمہوریت میں اور عوامیت پسندی میں بنیادی فرق ہی یہ ہے کہ جمہوریت ایک انکلوسیو سسٹم ہے. جمہوریت میں ایک رہنما ہوتا ہے، اس کی ایک اپوزیشن ہوتی ہے، ایک حکومت ہوتی ہے، اس کے مخالفین ہوتے ہیں، پارلیمان ہوتی ہے، عدلیہ ہوتی ہے، سب انسٹیٹیوشنز کام کر رہے ہوتے ہیں. اختلاف کی جگہ ہوتی ہے. ایسا کوئی جمہوری معاشرہ نہیں ہو سکتا جس میں اپوزیشن نہ ہو. مثال کے طور پر اس وقت ترکی میں اپوزیشن نہیں ہے تو ترکی جمہوری معاشرہ نہیں ہے. مثال کے طور پر اس وقت روس میں اپوزیشن نہیں ہے تو روس ایک جمہوری معاشرہ نہیں ہے. اس وقت بھارت میں اپوزیشن شدید مشکلات کا شکار ہے، اور جس لیول کا اسے مشکلات ہیں یا جس لیول کے وہ مسائل کا شکار ہے اسی لیول کی بھارت میں جمہوریت ہے. آپ یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان میں مخالفین کا خاتمہ کر دیا جائے. عمران خان کا جو بنیادی نقطہ جس سے میں ہمیشہ اختلاف کرتا ہوں وہ یہ ہے کہ ان کے پاس اپوزیشن کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ اپوزیشن نہیں ہونا چاہیے، جو بھی اپوزیشن ان کے سامنے کھڑا ہوگا وہ چور اور ڈاکو ہیں، ان سے بات ہی نہیں ہو سکتی. عمران خان کے دور میں پورے 3.5 سال میں پارلیمان ایک غیر فعال ادارہ بن گئی. کوئی کسی طرح کی کوئی اس میں کسی پلوامہ کے واقعے کے علاوہ کوئی وہاں پر باقاعدہ سیشنز نہیں ہوئے جن میں ملک کے معاملات پر بات ہو سکتی ہے، گفتگو ہوتی ہے. اس وقت پارلیمان کے اندر بھی جو پی ٹی آئی کے رہنما تھے وہ صرف یہ کہنے آتے تھے کہ فلاں چور ہے، بس اس کے علاوہ کوئی اس پارلیمان کا کردار نہیں رہا. یہ ہے وہ بنیادی معاملہ. لیکن اب دوسری طرف دیکھ لیں، دوسری طرف ایک ایسی قوت ہے جو بظاہر اپنے آپ کو جمہوری کہتی ہے لیکن وہ ناکامیوں کا ایک شاخسانہ ہے. بیڈ گورننس ہو یا دیگر معاملات ہوں، ان کا بھی کوئی ریکارڈ اچھا نہیں ہے. اس وقت بھی نون لیگ وہ ووٹ کو عزت دو کے نعرے سے بالکل دور ہے، اور پیپلز پارٹی بیڈ گورننس کے اعتبار سے ہمارے سامنے اس کا پورا سسٹم بھی. تو آپ یہ بتائیے کہ ایک جمہوریت پسند شخص کیا کرے؟ ہم اگر اس طرف کھڑے ہوں تو وہاں مسائل پیدا ہوں گے، کیونکہ اس وقت ہم جانتے ہیں، ہم سب جانتے ہیں کہ کئی بنیادی اور سیاسی حقوق ہیں پی ٹی آئی کے جو معطل ہیں ایک طرح سے. یہ بڑے افسوس کی بات ہے کہ پی ٹی آئی کو اپنے انتخابی نشان کے تحت انتخاب میں حصہ لینے کا موقع نہیں ملا. لیکن یہ سوال بھی خود سے کرنا چاہیے پی ٹی آئی والوں کو کہ ایسا کیوں ہوا؟ کیوں انٹرا پارٹی، بے شک وہ خانہ پوری کے لیے اسے کیوں آپ نے یہ جگہ فراہم کی، لیکن خیر اس سے آگے بڑھ کے بات یہ ہے کہ اب ایک عام سوچنے سمجھنے والا شخص کیا کرے. ہم بھرپور ساتھ ہیں کہ جو انسانی حقوق کی پامالیاں ہو رہی ہیں وہ غلط ہیں، وہ کسی صورت نہیں ہونی چاہیے. جو پی ٹی آئی کے سیاسی حقوق سلب کیے جا رہے ہیں وہ کسی صورت نہیں ہونا چاہیے. لیکن ساتھ ہی دوسری طرف جو نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی اس وقت حالات ہیں ان پر سوالیہ نشانات بھی موجود ہیں. اس وقت ان سیاسی جماعتوں کو اس موضوع پر تو ضرور کھڑے ہونا چاہیے تھا کہ ملک میں پارلیمانی جمہوریت کے اعتبار سے دستوری جو ضمانتیں ہیں ان کی پامالی کسی صورت قبول نہیں ہو سکتی. اس پر کوئی شور نہیں ہے. نون لیگ والے کہہ رہے ہیں جی ٹھیک ہی ہو رہا ہے سب کچھ، پیپلز پارٹی والے بھی کہہ رہے ہیں جی اچھا ہی ہو رہا ہے. لیکن مجموعی طور پر حالات کیا ہوں گے؟ اس وقت جو پاکستان کی صورتحال ہے یہاں پر اصولی طور پر تو یہ ہونا چاہیے تھا کہ یہ سارے سیاستدان آپس میں بیٹھتے اور یہ طے کرتے کہ ہم اختلاف کریں گے لیکن اختلاف کے دائرے یہ ہوں گے. آپ یہ دیکھیے کہ مجموعی طور پر جو حالت ہے وہ یہ ہے کہ پرویز الہی جو پنجاب کا، جس کے بارے میں عمران خان کا خیال تھا کہ وہ سب سے بڑا ڈاکو ہے، وہ اب پی ٹی آئی کا صدر ہے. اور اس طرف نون لیگ جو کہا کرتی تھی کہ زرداری کا پیٹ پھاڑ کے ہم پیسہ نکالیں گے اور زرداری کو لاڑکانے کراچی، لاہور، پشاور کی سڑکوں پر گھسیٹیں گے، وہ زرداری کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں. تو اب ایک عام پاکستانی کیا کرے؟ یہ وہ سوال ہے جس کا جواب آج میں آپ کو دینے کی بجائے چاہوں گا کہ آپ مجھے دیں. ایک عام پاکستانی آپ کو کرنا کیا چاہیے؟ ایک طرف پی ٹی آئی ہے جو جمہوریت پر یقین نہیں رکھتی، جمہوری رویوں پر یقین نہیں رکھتی، مکالمے پر یقین نہیں رکھتی، گفتگو پر یقین نہیں رکھتی، اپوزیشن پر یقین نہیں رکھتی. دوسری طرف یہ سیاسی جماعتیں ہیں جو کسی طرح کی بھی یوں سمجھے کہ نہ کسی اصول پر کھڑی ہیں، نہ کسی دستوری ضمانت کے ساتھ کھڑی ہیں، نہ ملک میں سیولین سپریمیسی کے لیے کھڑی ہیں.
ایسے موقع پر ایک عام آدمی کو آپ کو مجھے وہ کیا کرنا چاہیے؟ آپ جب رائے دیں گے تو اگلے ویلاگ میں اس پر پھر تفصیل سے اس رائے پر بات کریں گے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. آداب.